बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द बीनर सलीम शो। इमरान खान को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक और शिकस्त का मुंह देखना पड़ रहा है और इस शिकस्त के चलते पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यौम स्याह मनाने का फ़ैसला किया है। अब भला इनसे कोई पूछे कि यौम स्याह किस बात पर मनाया जा रहा है, तो जिस बात पर ये यौम स्याह मना रहे हैं वो है कि जरदारी ख़ानदान को और शरीफ ख़ानदान को NRO 2 दे दिया गया है। वो किस तरह दिया गया है? आप जानते हैं कि नैब के हवाले से उसके क़वानीन में तरमीम की बहुत दफ़ा बात की जाती है। ख़ास तौर पर PMLN पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस बारे में बहुत बात करती थी कि भाई वो नैब से बड़े तंग है, क्योंकि जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने 3.5 साल दौरे हुकूमत में नैब का इस्तेमाल किया, बल्कि उस टाइम पर जो ये मुत्तहिदा अपोजिशन थी इन्होंने तो यहाँ तक कह दिया था कि नैब न्याजी का गठजोड़ है, तो ये नैब से बड़े तंग थे और इन्होंने डिसाइड किया था मुत्तहिदा हुकूमत ने कि हुकूमत में आते ही इन्होंने सबसे पहले जो तरमीम करनी है ना वो नैब के हवाले से भी करनी है। हालांकि बहुत से हलकों का ये मानना था कि नैब अगर ऐसा इदारा है जो कि ऑब्वियसली फ़ौजियों ने बनाया हुआ है और इसकी बेसिकली ज़रूरत ही नहीं है, तो इसको तो बिल्कुल ही ख़त्म करना चाहिए था, लेकिन शायद ये एकदम से ख़त्म नहीं कर सकते हैं और ज़ाहिर सी बात है इसकी इस हवाले से भी कुछ ना कुछ सियासतदानों की मजबूरियाँ होती हैं, लेकिन इन्होंने तरमीम करने की जो डिसीजन है ना वो पहले से कर ली थी। अब वो ये हुआ कि जब तरमीम करने के हवाले से जब मुसवदा भेजा जाता था सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब को, जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, तो सदर साहब कहते थे सॉरी नो मैं साइन नहीं कर रहा, वो वापस भेज देते थे। फिर भेजा गया कि सदर साहब आपके साइन की ज़रूरत है, नो थैंक यू मैं बिल्कुल साइन नहीं कर रहा। सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब जो है वो मुसवदा नैब की क़वानीन के तरमीम के हवाले से फिर वापस भेज देते थे। हुकूमत ने भी ना आओ देखा ना ताओ देखा, हुकूमत ने कहा कि भाई ऐसी की तैसी हम जो है अपनी पूरी पार्लिमानी ताकत इस्तेमाल करेंगे। हुकूमत ने ये तहैया कर लिया था कि भाई जो चाहे मर्ज़ी हो जाए, उन्होंने तो ये चीज़ इस्तेमाल करके ही इसका दम लेना है। क्या इस्तेमाल करके? अपनी मर्ज़ी चला करके, अपनी इस कानून के हवाले से तरमीम करके हुकूमत ने कहा कि हम भी करके दिखाएंगे। जाए जी हमें किसी सदर बदर की कोई ज़रूरत नहीं है। तो वो क्या कहते हैं कि पार्लिमानी निज़ाम का भरपूर तरीके से हुकूमत ने फ़ायदा उठाया और फ़ायदा उठा करके मुश्तरका इजलास का जो होता है पार्लियामेंट का, वहाँ से ऑब्वियसली इसको मंजूर करवाया गया और उसके लिए तो जाहिर सी बात है सदर के अब दस्तखत की कोई ज़रूरत नहीं है। इस चीज़ को लेकर के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब बड़े अपसेट हैं और उन्होंने इस हवाले से यौम स्याह मनाने का फ़ैसला किया है। अब भाई इनसे पूछें कि आप यौम स्याह जो बार बार मना रहे हैं या ऐलान कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं? अगर मैं इसी बात को ले लूँ, ये नैब के क़वानीन के तरमीम के हवाले से जो शिकस्त पर यौम स्याह मना रहे हैं कि जी NRO 2 दे दिया पूरे ख़ानदान को, भाई इसके ऊपर आप ये किस तरह का यौम स्याह है? वो इसलिए क्योंकि आप तो कहते थे कि मैं तो अपोजिशन में आके बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक हो जाऊँगा। आपको एक और शिकस्त का सामना करना पड़ा है क्योंकि आपकी जो पार्लिमानी बका की जंग है वो ख़त्म, इट इज़ ख़त्म शुद्ध। आप तो नेशनल असम्बली में पार्लियामान में है ही नहीं। ये देखें ना, ये वो मौके होते हैं कि जो सियासत के अंदर आपको बताते हैं कि जो आपने फ़ैसला कल किया था वो बिल्कुल ठीक नहीं था। जो आपने फ़ैसला ये किया था कि भाई आपको हर हालत के अंदर नेशनल असम्बली छोड़नी है क्योंकि आपको जी शहबाज शरीफ मंजूर नहीं है एज अ प्राइम मिनिस्टर, आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत मंजूर नहीं और आप बर्दाश्त नहीं कर पाए कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के अंदर आपके अपने लोग आपके बेंचेस से उठ करके उस टाइम पर अपोजिशन बेंचेस में चले गए, आपके मुखालिफ वो वोट डालना चाहते हैं, आपको नहीं अपना वो प्राइम मिनिस्टर बनाने देना चाहते हैं। आपने उस चक्कर के अंदर कुछ सोचा नहीं, ईगो की अंदर आके आपने जो है ये फैसला किया और आपने सोचा कि जी मुझे अब नेशनल असम्बली में हिस्सा नहीं बनना। बोला बात आपने पंजाब असम्बली नहीं छोड़ी, तो इसका नुकसान हो रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, नुकसान दर नुकसान दर नुकसान। तो कितने यौम स्याह खान साहब आप मनाएंगे? और ये अच्छा यौम स्याह आप मना रहे हैं। आपने तो, मैं आपको ये अब खबर देने जा रही हूँ बहुत बावसूख ज़राए से, मतलब मुझे बहुत से MNAs, मुझे बहुत से फॉर्मर MNAs, अब तो खैर मैं कहूँगी क्योंकि ज़्यादा नेशनल असम्बली से वो तो इस्तीफ़ा दे चुके हैं, वो जो हैं वो कह रहे हैं कि जी कोई अपने घर की रेनोवेशन करा रहा है, कोई जो है कहीं पे छुट्टियों पे जा रहे हैं। टेलीविजन शोज़ वगैरह के अंदर उनकी जो परफॉर्मेंस है वो बिल्कुल भरपूर है। लोग अपने हलकों में गए हैं, वहाँ पे बैठते हैं, लोगों के साथ उठते बैठते हैं। PTI के लोगों की बात कर रही हूँ और उनका ऑफिशियली ये कहना है कि भाई खान साहब ने तो हमें कुछ दिनों की छुट्टियाँ दी हैं। छुट्टियाँ किस बात पर? कि ये बात क्लियर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कि अभी कोई इस तरह की पॉलिटिकल एक्टिविटी नहीं होने वाली। वो खान साहब आके टेलीविज़न के ऊपर अपनी तकरीरों के अंदर ये एक स्टंट ज़रूर करते हैं, सियासी स्टंट, कि भाई कौम तैयार रहे, लेकिन कौम बैठे ना। ये लीडरान का तरीका होता है कौम के अंदर जोश लाने का, अपने सपोर्टर्स के अंदर जोश लाने का, कि भाई बैठना नहीं है, सुकून का सांस नहीं देना। लेकिन असल ख़बर ये है कि जितने भी ओहदेदार हैं, जितने भी इनके फॉर्मर मेंबर पार्लियामेंट
رہے ہیں وہ سب کے سب اس ٹائم پر چھٹی موڈ میں ہیں. آپ کو ٹیلی ویژن پروگرامز میں اور اپنے حلقوں میں نظر آئیں گے, اس لیے کیونکہ جو لانگ مارچ کے حوالے سے, احتجاج کے حوالے سے, یوم سیاہ کے حوالے سے, یا جو بھی کوئی طریقہ ہوتا ہے پاکستان تحریک انصاف کا اپنا پروٹیسٹ رجسٹر کرنا, اس حوالے سے کوئی میجر قسم کا پریکٹیکلی عنقریب بھی کچھ نظر نہیں آ رہا ہونے والا ہے, کیونکہ وہ سب چھٹیوں پہ ہیں. میں نے جیسے پہلے بتایا ہے کہ اپنے گھر کی کوئی رینوویشن, تزئین و آرائش ہو رہی ہے کہیں پر, کہیں کی کسی کے گھر میں پینٹ ہو رہا ہے, کوئی چھٹی مرا رہا ہے, تو اس کا یہ مطلب ہے کہ ابھی تک کوئی ان سائڈ دا پی ٹی آئی روز اینڈ بینچز کوئی عنقریب کوئی بڑا پلان نہیں ہے ان کے پاس. بھائی ظاہر سی بات ہے, پلان ہوتا تو اپنے لوگوں کو چھٹی پہ تھوڑی بھیجتے, ایک چیز. اچھا, دوسری چیز جو میں نے بڑی امپورٹنٹ آپ سے کہنی ہے کہ اقتدار کی جو لڑائی ہے جس میں پاکستان تحریک انصاف بڑی سکسیسفلی بے دخل ہو گئی, وہ کس بات پہ یوم سیاہ منا رہی ہے؟ اس بات پہ یوم سیاہ منا رہی ہے کہ اگر یہ حکومت آئندہ آنے والی حکومتوں کے لیے اور آئندہ آنے والی اپوزیشن کے لیے کچھ اچھا کام کری ہے. مطلب کیا اچھا کام کری ہے کہ اگر نیب کی قوانین کے اندر ترامیم ہو جاتی ہیں جس کا بقول عمران خان صاحب فائدہ شریف فیملی کو اور زرداری فیملی کو ہوگا, وہ کیا فائدہ ہوگا؟ یہی فائدہ ہوگا نا کہ جو نیب ہے اس کے ہاتھ پاؤں دانت وانت سب کچھ کاٹ دیے ہیں. اب ظاہری بات ہے جو بارے ثبوت ہے, یعنی کہ اگر نیب نے الزام لگایا ہے کسی شخص پہ, تو پہلے کیا ہوتا تھا کہ اس شخص کو پروف کرنا پڑتا تھا کہ نیب نے میرے اوپر جو الزام لگایا ہے وہ ٹھیک ہے کہ غلط ہے. اب اگر نیب نے الزام لگایا ہے تو نیب کو ہی ثابت کرنا پڑے گا کہ اس کا الزام ٹھیک ہے. بارے ثبوت جو ہے وہ نیب پر ڈالا گیا, اور اس طرح کی بہت سی ایسی باتیں ہیں جو بیوروکریٹس ہیں اس کو اس سے استثنا حاصل کی گئی ہے. جو کابینہ کے ممبرز ہیں, جو کیبنٹ ہوگی, اس کو اس کے اوپر استثنا حاصل ہے, مطلب ان کے اوپر ہاتھ نہیں ڈالا جائے گا, کیونکہ اس چکر کے اندر بہت زیادہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی تھی. اس چکر کے اندر بہت زیادہ وچ ہنٹنگ ہو رہی تھی. اس چکر کے اندر بہت زیادہ پک اینڈ چوز ہو رہا تھا کہ جو شخص حکومت کو پسند نہیں آتا تھا, پولیٹیشین کی بات کر رہی ہوں, بیوروکریٹ کی بات کر رہی ہوں, اس کو اٹھاتا تھا, اس کے اوپر کیس بناتا تھا, اور ابھی ریفرنس بھی فائل نہیں ہوتا تھا, اور تب تک اس کو نیب زدہ ہونا پڑتا تھا, وہ نیب کی ہی کسٹڈی میں رہتا تھا. یہ اس طرح کی چیزیں تھیں جو کہ آبویسلی امینڈمنٹس ترمیم مانگتی تھی, گنجائش تھی اس کے اندر, اور وہ ترمیم حکومت نے کر لی. تو یہ ایک حکومت کی جیت ہے. پسند آئے آپ کو, نا پسند آئے آپ مانیں نہ مانیں, یہ ایک حکومت کی ایک جیت ہے جس کے لیے نہ آپ کو صدر کی ضرورت ہے, نہ آپ کو پی ٹی آئی کی ضرورت ہے, نہ آپ کو اپوزیشن کی ضرورت ہے. ویسے بھی ساری جماعتیں جو باقی کی ہیں وہ تو حکومت میں بیٹھی ہوئی ہیں. اپوزیشن میں ہے کون؟ وہ راجہ ریاض صاحب, وہ نیشنل اسمبلی کے اندر کیا مطلب کتنی اپوزیشن کر لیں گے, کیا کر لیں گے وہ؟ بھئی یہ تو پاکستان تحریک انصاف کو سوچنا چاہیے تھا کہ ان کو اپنا وہ پارلیمان کا میدان چھوڑنا ہے کہ نہیں چھوڑنا. تو اس بات پر عمران خان صاحب یوم سیاہ منانا چاہتے ہیں کہ اگر آئندہ حکومتیں اس وچ ہنٹنگ کو, اس پک اینڈ چوز کو, اس پولیٹیکل وکٹمائزیشن کو روکنا چاہتی ہیں, بلکہ اگر میں یہ کہوں کہ یہ کہتے ہیں نا انگریزی میں بلیسنگ ان ڈسگائز, اس چیز کا فائدہ تو عمران خان صاحب کو اور آنے والے اپوزیشنز کو ہونے والا ہے کہ ان کو اس طریقے سے نہیں اٹھایا جائے گا, ان کے ساتھ وہ سلوک نہیں کیا جائے گا جو عمران خان نے اپنے دور حکومت میں اپوزیشن کے ساتھ کیا. اس بات کے اندر کسی کو بھی کوئی شک نہیں ہے, کوئی دو رائے نہیں ہے, کیونکہ آپ عدالتی فیصلے اٹھا کر کے دیکھیں. فار ایگزامپل جس طرح کے صاف پانی کا معاملہ ہے, جس طرح کہ آپ رانا ثناء اللہ صاحب کا کیس دیکھ لیں, جس طرح کہ آپ شاہد خاقان عباسی صاحب کا کیس دیکھ لیں, آپ احسن اقبال صاحب کا کیس دیکھ لیں, یو نیم اٹ, آپ خواجہ سعد رفیق صاحب کا کیس دیکھ لیجئے, مطلب یو نیم اٹ. کہاں سے میں شروع کروں؟ خواجہ آصف کی میں بات کروں, میں حمزہ شہباز کی بات کروں, میں شہباز شریف کی بات کروں, میں فریال تالپور صاحبہ کی بات کروں, میں آصف علی زرداری صاحب کی بات کروں, میں خورشید شاہ صاحب کی بات کروں, مطلب کون کون نہیں ہے جس کے ساتھ پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں کی گئی پاکستان تحریک انصاف کے ان ادوار میں. اور میں اس لیے بہت کانفیڈنٹ ہو کے کہہ رہی ہوں پولیٹیکل وکٹمائزیشن تھی اور نیب کے ساتھ مل کر کے پک اینڈ چوز اور کیا کہتے ہیں کہ وچ ہنٹنگ کی گئی تھی. وہ اس لیے کیونکہ جب یہ کیسز عدالت, اور جو کیس سارے بھی نہیں, جو بہت سے ایسے کیسز جن کے اوپر تو ریفرنس ہی نہیں بنا, بہت سے ایسے کیسز جب وہ عدالت کی سیڑھیوں پر چڑھتے تھے تو وہ اپنی موت آپ مر جاتے تھے, ان کو چھوڑنا پڑتا تھا, عدالت کے سامنے نیب کچھ نہیں ثابت کرنا پڑتا تھا. تو پھر اگر ایک چیز یہ حکومت کر رہی ہے اور اس کا فائدہ آنے والے دنوں میں اپوزیشن کو ہونے والا ہے, تو اس بات پہ بھلا کون یوم سیاہ منائے گا؟ یہ تو بس پھر وہی بات ہوگی نا, آٹا گندی ہلدی کیوں ہے, کیونکہ یہ کام حکومت کر رہی ہے اور عمران خان صاحب کو اور پاکستان تحریک انصاف کو اس حکومت سے پرابلم ہے. ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا تو جی انہوں نے بیٹھے بٹھائے کہہ دیا یوم سیاہ. منہ سے بول دینے سے, اناؤنس کر دینے سے کیا یوم سیاہ منایا جاتا ہے؟ یوم سیاہ کے لیے آپ نے تیاریاں کیا کی ہیں؟ آپ نے اپنے سارے جتنے بھی عہدیدار ہیں ان کو تو اپیرنٹلی آف دا ریکارڈ آفیشلی لائک سارٹ آف چھٹی دے دی ہے. وہ اس لیے چھٹی دے دی ہے کہ بھائی ابھی ایز سچ کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی اس طرح سے پلان نہیں ہے. ہاں جی یہ ضرور کہا, ہاں سچ اس پہ بھی آ جاؤں, یہ بھی ایک شکست ہے نا جس کا شاید عمران خان صاحب کو ڈپریشن ہوگا. وہ شکست یہ ہے کہ جو اتوار کو 9 بجے انہوں نے اپنا پاور شو کرنا تھا, وہ کیا تھا ویسے؟ مطلب سیریسلی وہ کیا تھا؟
SMD اسکرینس کے اوپر آپ نے تقریر کر دی, ٹھیک ہے, اوکے فائن جی, آپ کی مرضی ہے, لیکن نہ آپ نے اس نے اگلا لاہ عمل آپ نے اس میں بتایا, نہ آپ نے اس میں کوئی خبر دی, آپ نے اپنی چیزوں کی ہی ریپیٹیشن کی. پلس پھر اس کے بعد آپ جوڈیشل کمیشن کا اس میں مطالبہ کر رہے ہیں. بھائی اب آپ سے کوئی پوچھے کہ جوڈیشل کمیشن کا جو آپ مطالبہ کر رہے ہیں کہ جی امریکی سازش ہوئی کہ نہیں ہوئی, اور آپ کو بار بار DGISPR کے بیانات کے اوپر یقین نہیں آ رہا. DGISPR چاہے وہ کامران شاہد کو بولیں, چاہے وہ محمد مالک صاحب کو بولیں, وہ جیسے تیسے بھی بول رہے ہیں, جس کو بھی جا کے بول رہے ہیں, عوام کے سامنے وہ اپنی فائنڈنگز رکھ رہے ہیں, اور کیٹیگوریکلی ان کی فائنڈنگز یہ ہیں, اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے, بڑی سادہ عام سلیس زبان میں DGISPR نے یہ آ کر بتایا کہ بھائی سازش نہیں ہوئی. جو مداخلت کا لفظ ہے, جس کو انٹرفیرنس کہتے ہیں, جو مداخلت کا لفظ ہے وہ ایک ڈپلومیٹک لینگویج ہوتی ہے, جس کے لیے یہ لفظ استعمال کیا گیا, وہ ایک سفارتی لحاظ سے استعمال کیا گیا ہے, کیونکہ سفارتی زبان ہوتی ہے ایک, اب مطلب آپ کو کون سمجھائے کہ کیا ہے کیا نہیں ہے. مطلب خان صاحب بھی نا بس اپنی ایک کوئی چیز سوچ لیتے ہیں اور بس پھر اس کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑ جاتے ہیں. امریکی سازش کا منجن is over done and dusted. People are not buying it anymore. اب اس کے لیے آپ نے جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ کر دیا, تو یہ بھی بتا دیتے خان صاحب اسی تقریر کے اندر جو انہوں نے کل خطاب کیا, آپ اس کے اندر بتا دیتے کہ بھئی آپ یہ چاہتے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن کے اندر جو وہاں کے جو ججز ہوں گے جوڈیشل کمیشن کے, وہ خود جو ہے ہاتھ میں بندوق پکڑ کے باہر نکل جائیں اور جی سازش ڈھونڈتے پھریں کہ کیا سازش ہوئی ہے. بھئی آخر جوڈیشل کمیشن اگر بنتا بھی ہے تو انہوں نے بھی تو آگے انہی اداروں کو, انہی آفیسرز کو کہنا ہے جو کہ آلریڈی ایک مفصل ان ڈیٹیل فائنڈنگ کر چکے ہیں. اینڈ اٹ از کمنگ فرام دا ہارسز ماؤتھ. DGISPR آ کے بار بار اس بارے میں کہہ رہے, لیکن پھر بھی خان صاحب کی وہی رٹ ہے کہ نہیں میں نہ مانوں. وہ تو DGISPR کو, اور وہ تو مطلب ایک اسٹیبلشمنٹ کے اس ادارے کو بھی اس طرح ٹریٹ کر رہے ہیں جیسے وہ کوئی پولیٹیکل پارٹی ہو, جیسے ان کے کوئی سیاسی مخالف ہوں وہ لوگ. وہ ایک ادارہ ہے, اور اگر وہ بول رہا ہے تو آپ کو کسی پر تو یقین رکھنا چاہیے. اچھا پھر اس بات کی اب یہ ایک اور خبر میں آپ کو دے رہی ہوں جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے. حکومت کے کچھ حلقوں سے پوچھا گیا, حکومت کے جو حلقے ہیں وہ اس ٹائم پر, اس موڈ میں, جس ٹائم پر ایٹ لیسٹ میں یہ ویلاگ ریکارڈ کرا رہی ہوں, اس ٹائم پر تو وہ اس موڈ میں بالکل نہیں لگ رہے ہیں کہ ان کو کسی قسم کا کوئی جوڈیشل کمیشن کی طرف جانا ہے. ان کا یہ موڈ نہیں لگ رہا. اس کی سب سے بڑی ریزن پتہ کیا ہے؟ اس کی سب سے بڑی ریزن جو میری ایک دو لوگوں سے بات ہوئی ہے گورنمنٹ بینچز پہ, اس کی ریزن یہ ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی جوڈیشل کمیشن وہ کس کاسٹ پہ بنائے. اس کاسٹ پہ, کیونکہ اگر اس کا فیصلہ یہ آتا ہے جو کہ آبویسلی یہی آنا ہے جس طرح سے ابھی کہا جا رہا ہے, کیونکہ فائنڈنگز ہی انہیں لوگوں نے کرنی ہیں, وہ یہی مطلب اگر یہ آتا ہے جو کہ عمران خان کو قابل قبول نہیں ہوتا تو وہ جوڈیشل کمیشن کو بھی متنازع کر دیں گے. تو وہ جوڈیشل کمیشن کو متنازع کرنے والی بات ہو گئی, کیونکہ عمران خان صاحب نے ماننا کوئی نہیں ہے. بالکل ویسے جیسے اتوار کو رات کو 9 بجے اپنی تقریر کے اندر جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ کر رہے تھے, اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہہ رہے تھے انتخابات, اور صرف انتخابات نہیں, صاف اور شفاف انتخابات. تو صاف اور شفاف انتخابات کون سے ہوں گے عمران خان صاحب؟ وہ والے صاف اور شفاف انتخابات جس کے اندر صرف آپ کی جیت ہوگی. اگر ان انتخابات کے اندر آپ کی ہار ہوگی تو وہ صاف اور شفاف نہیں ہوں گے. تو یہ وہی اسکول آف تھاٹ ہے, یہ وہی اسٹیٹ آف مائنڈ ہے جس مائنڈ کے اندر عمران خان صاحب جو ہے دھرا دھر اپنی تقاریر کر رہے ہیں, اور ایک کوشش کر رہے ہیں اپنے سو کالڈ سپورٹرز کو انگیج کرنے کی, کیونکہ امریکی سازش کا تو منجن نہیں بک رہا نا, وہ تو نہیں بک رہا. لوڈ شیڈنگ اور مہنگائی تو خان صاحب خود اپنے دور میں کر کے گئے تھے, یہ اسی کے ریپرکشنز ہیں جو سامنے آ رہے ہیں. ہاں حکومت کا یہ ڈیزاسٹر ضرور ہے کہ حکومت ایک منظم پلاننگ سے اس مہنگائی کو, ان ساری چیزوں کو اوپر لے کر کے جا رہی ہے, کیونکہ ان سے معاملات کنٹرول نہیں ہو رہے, کیونکہ ان کا بھی کوئی پلان نہیں تھا. ان کا بھی کوئی پلان نہیں تھا کہ آیا اس کو ان کرائسس کے اندر حکومت نے مینیج کیسے کرنا ہے. سو کمنگ بیک ٹو عمران خان صاحب, بیک ٹو بیک ان کی جو ہے وہ شکست ہو رہی ہیں, اور عمران خان اس چیز کو جتنی جلدی ریئلائز کر لے اتنا بہتر ہے. اور اینڈ پر ایک مفید سا مشورہ, وہ تو الگ بات ہے کہ سیاستدانوں کو بے شک ہم لوگ کے مشورے نہیں چاہیے ہوتے, لیکن آپ عوام تو ہمیں سن رہے ہیں نا, جب آپ ہمارے ویلاگس دیکھتے ہیں پھر آپ ساتھ نیچے کامنٹس میں بھی لکھتے ہیں, پھر آپ ہم سے پوچھتے بھی ہیں کہ اچھا بتائیں پھر اس کا حل کیا ہے. اس کا حل یہ ہے کہ جس طرح عمران خان صاحب نے وہ ایک کہتے ہیں نا بھڑک ماری تھی کہ بھائی میں اپوزیشن میں آ کے بہت زیادہ خطرناک ہو جاؤں گا, میں تو سڑکوں پہ رہوں گا. عمران خان کو لوگوں کو چھٹیاں نہیں دینی چاہیے, بریک نہیں دینی چاہیے. عمران خان کو ڈٹ کر اپوزیشن کرنی چاہیے. پتہ نہیں حکمرانوں کو جب وہ حکومت میں آ جاتے ہیں اور اس کے بعد جب اپوزیشن میں جاتے ہیں, ایک تو پاکستان کا المیہ یہ بھی بہت ہے کہ ان کو جو ہے اپوزیشن نہیں کرنی آتی. اب جیسے آپ نون لیگ کو دیکھ لیجئے, شہباز شریف صاحب سے اپوزیشن نہیں ہوتی. بھائی ظاہر بات ہے وہ حکومتی زون میں رہتے ہیں, وہ اپنے آپ کو مینٹلی CM یا PM ہی سمجھتے ہیں. اسی طرح عمران خان اچھے خاصے اپوزیشن کرتے تھے, اچھے خاصے انہوں نے اپنے ٹائم پر اپوزیشن کر کے اس ٹائم کی حکومت کو تگنی کا ناچ نچایا ہوا تھا. ایک
पॉपुलैरिटी थी, लोग पीछे आ रहे थे, अब वो चीज़ भी डाई आउट करती जा रही है, क्योंकि क्या हो गया है कि इमरान खान साहब को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी ना हुकूमत के मज़े लग गए हैं, उनको मज़े लग गए हैं कुर्सियों के। अब वो कहते हैं ना शेर के मुंह को खून लग गया है, उनके मुंह को लग गया खून। अब उनसे भी ऑपोजिशन होती नहीं, अब कौन जाए सड़कों पर, कौन जाए गर्मी में, इतनी गर्मी के अंदर जो है सारी चीज़ें बर्दाश्त करे, कौन पूरा पूरा दिन पूरी पूरी रात कंटेनर में रहे। मतलब वो अज़म और वो पैशन कहाँ से लाएं कि कोई बंदा भी आगे ना हो, लेकिन फिर भी इमरान खान साहब कंटेनर के ऊपर चढ़ के जो है वो खिताब कर रहे थे और पूरा मीडिया उनको जो है वो फुल टाइम दिखा रहा था। ये दिस हैज़ टू कम विद अ लॉट ऑफ पैशन। तो कहीं ना कहीं इमरान खान का शिकस्त दर शिकस्त जो पैशन है वो मुझे लगता है ख़त्म होता जा रहा है। और मुझे इसलिए कह रही हूँ लग रहा है क्योंकि ये गवाही है ना, मतलब ये जो आपने 9 बजे रात को कॉल दी कि आप महंगाई के ख़िलाफ़, लोड शेडिंग के ख़िलाफ़ एहतजाज करेंगे, ये क्या कॉल थी? क्या इस तरह की कॉल होती है महंगाई और लोड शेडिंग के ख़िलाफ़ एहतजाज की, कि अपने अपने घर में बैठ करके आप उसकी बात करें? और उसमें भी मतलब इतना फीका सा शो। ठीक है, बड़े शहरों में हमने देखा कि स्क्रीन्स बड़ी लगी हुई थी, इस्लामाबाद एंड कराची एंड मे बी सम प्लेसेस इन लाहौर, कि वहाँ पर पीपल वर आउट एंड क्योंकि मौसम थोड़ा सा बेटर था और उसके अंदर वो आकर अपना जो है खान को देखने के लिए, उनकी तकरीर सुनने के लिए या मौसम एंजॉय करने के लिए बाहर निकल आए थे। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि इमरान खान साहब जो है उनकी सियासत जो है वो बड़ी सही ट्रैक पर जा रही है, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। सो इमरान खान को शिकस्त दर शिकस्त है और बाकी मामला तो आपके सामने हैं, हुकूमती मामला भी आपके सामने हैं ना। इमरान खान साहब जो है पंजाब में पार्लियामान में होते हुए भी पंजाब के बजट को रोक पाए हैं ना। इमरान खान साहब की जो हुकूमत है वो पंजाब की असेंबली का हिस्सा होते हुए भी ना सीएम शिप को रोक पाया, ना सीएम की ओथ टेकिंग को रोक पाया, ना गवर्नर की ओथ टेकिंग को रोक पाया, ना अपना बजट रोक पाया पंजाब का। हालांकि क्या कुछ नहीं किया इन्होंने बजट के नाम के ऊपर, 2 अलग अलग इन्होंने असेंबलीज़ बना दी, 2 अलग अलग इन्होंने बजट सेशंस कॉल कर लिए। चलो जी, मैं तो विफाक की बात ही नहीं करती ना, विफाक में तो ये लोग जाते नहीं है पार्लियामान के अंदर। सो मसला ये है कि इसका हल यही है कि जो पार्लिमानी जंग है उसको पार्लिमानी तरीके से लड़ा जाए, जो सड़कों की जंग है उसको सड़कों के हवाले से लड़ा जाए, जो कानूनी जंग है उसको कानूनी तरीके से लड़ा जाए। हर जंग को लड़ने के कुछ तरीके होते हैं, हर पार्टी को के साथ लड़ने के कुछ तरीके होते हैं। अब ये जिस तरह इमरान खान साहब ने जो नया काम पकड़ा हुआ ना कि जी इस्टेब्लिशमेंट को भी एक पॉलिटिकल पार्टी समझ के उनके साथ उस तरह से डील करे जैसे पॉलिटिकल पार्टी के साथ डील करते हैं, तो हर एक के ऊपर एक फंडा काम नहीं आता। इस बात की जितनी जल्दी इमरान खान को समझ आ जाएगी उतना बेहतर है, वरना तो फिर शिकस्त दर शिकस्त ही होनी है। आज इनको एक शिकस्त ये हुई है, दूसरी शिकस्त इनको अपने कॉल की हुई है, एक शिकस्त इनको ये नैब के तरमीम के हवाले से हुई है उसके कानून में। तो कितनी शिकस्तें इमरान खान साहब बर्दाश्त करेंगे? क्या आगे इलेक्शन नहीं लड़ना? 17 जुलाई सर पे आई खड़ी है। मुझे क्या पता था, मैं तो अपने पिछले वीलॉग में बोल रही थी कि इमरान खान साहब जब अपना लोड शेडिंग और महंगाई के ख़िलाफ़ अपनी तकरीर करेंगे और देखिएगा उसका रिज़ल्ट 17 जुलाई को पता चलेगा। मुझे तो खुद खान साहब ने डाउट में डाल दिया 17 जुलाई को, क्या मुझे अगले दिन ही पता चल गया कि उसका क्या रिज़ल्ट आना है? रिज़ल्ट आपके सामने है, छुट्टी मोड पे हैं उनके जितने भी लोग हैं, जो उनके मेन फेसेस हैं। कहाँ हैं सारे उनके मेन फेसेस? व्हाट आर दे डूइंग? किसी किस्म का कोई एहतजाज हो रहा है? जब अपनी बारी आई थी आप तो कंटेनर पे चढ़ के बिल तक जला रहे होते थे। खैर जी, हुकूमत को हुकूमत करने की समझ नहीं आ रही है और जो अपोजिशन है उसको अपोजिशन करने की समझ नहीं आ रही है। यही बस आज के दिन को मैं इसी लाइन के ऊपर सम अप करूँगी। आपके मुझे फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। और हाँ, शुरू में नहीं बोला लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं करना, तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड कीप वॉचिंग द बीनर सलीम शो। मैं आपसे नेक्स्ट वीलॉग में मिलूँगी।